कराची में अमन के इस्तेहकाम के लिए सख्त इक़दामात पर इत्तफाक। ताजरों गैर मुल्कियों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाने का फैसला। दहशत गर्दों और शरपसंदों के खिलाफ मुश्तरका ऑपरेशन मजीद मौसर बनाने पर इत्तफाक। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर चेकिंग मजीद सख्त करने की हिदायत। डीजी रेंजर्स और IG सिंध की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस। भत्ताखोरी, टारगेट किलिंग और असलहे की नुमाइश के खिलाफ जामे प्लान की तैयारी का आज़म। स्नैप चेकिंग और निगरानी का दायरा मजीद वसी करने की हिदायत। डेंगू और मलेरिया फिर सर उठाने लगा। रवा साल मलेरिया के 2928, डेंगू के 555 केसेस रिपोर्ट। मलेरिया में मलीर में मलेरिया के सबसे ज्यादा 818, कोरंगी में 521 केसेस। जिला जनूबी में मलेरिया के केसेस की तादाद 498 हो गई। जिला शर्की में डेंगू के 134 केसेस और वस्ती में 115, जबकि जनूबी में 97 केसेस रिपोर्ट हुए। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने वज़ीर-ए-आज़म को खत लिख दिया। खत में सनती सार्फिन पर आयद करदा गैस की गैर मामूली और मुबहम बिलों की जानिब मबजूल करवाई गई है, जिनमें पीक आवर रेट्स के गलत इतलाक और इजाफी लेवी के इल्ज़ामात शामिल हैं। कराची चैम्बर के सदर जावेद बलवानी ने कहा है कि सनती सार्फिन को गैस के गैर मामूली बिलों पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। खत में बताया गया कि पीक आवर रेट्स के गलत इतलाक से बिलों में इजाफी लेवी शामिल कर दी गई है। कराची चैम्बर ने वज़ीर-ए-आज़म की तवज्जो गैस बिलिंग के मसले पर मबजूल कराई और कहा कि सनती सार्फिन पर बिला जवाज़ माली बोझ डाल दिया गया। साफ कहा कि मौजूदा मुआशी हालात में सनतें पहले ही मुश्किलात का शिकार हैं। कराची चैम्बर ने मुतालबा किया कि मामले का जामे और शफाफ जायजा लिया जाए। वज़ीर-ए-आज़म से मुतल्लिका फरीकैन का मुशावरती इजलास बुलाने की अपील की गई। कराची चैम्बर ने SSGC को मुतनाज़ लेवी मुंजमद करने की सिफारिश की। मुशावरती इजलास और फैसले तक मुतनाज़ रकम मुंजमद रखी जाए। खत के मुताबिक हतमी फैसले के बाद काबिल अदायगी रकम एडजस्ट की जा सकती है। जामे कराची में फटने वाली पानी की लाइन की 2 माह बाद भी मरम्मत न हो सकी। रोजाना लाखों गैलन पानी जाया होने लगा। पानी बहने से सड़कें तबाह, हादसात में इजाफा हो गया। स्कीम 33 में पानी जमा होने से सिवरेज उबल पड़ा। मकीन कहते हैं कि घरों में पानी नहीं आ रहा, सड़कों पर बह रहा है। शिकायत के बावजूद वाटर बोर्ड का अमला ताहाल गायब। एंटी थेफ्ट सेल और रेंजर्स की पानी चोरों के खिलाफ कार्रवाई। FTM लाइन से 11 चोरीशुदा पानी कनेक्शन बरामद कर लिए। पानी चोरों की 2 सुरंगें पकड़ी गईं। 4 इंच और 3 इंच के कनेक्शन बरामद किए गए। चोरीशुदा कनेक्शन से लाखों रुपए का पानी चोरी करके सनतों को फरोख्त किया जा रहा था। कार्रवाई नाज़िमाबाद में सैफुल्ला होटल के करीब नदी में की गई। कोरंगी कॉजवे की जमीन सोना चांदी उगलने लगी। दर्जनों की तादाद में खवातीन, बुजुर्ग और बच्चे किस्मत आजमाने पहुंचे। शहर के दूर दराज इलाकों से सोने की तलाश में आने वालों ने कहा कि कोई रोजगार नहीं, यहाँ किस्मत आजमा रहे हैं। उसामा मलिक की रिपोर्ट। मलीर नदी कोरंगी के मुकाम पर सिर्फ गंदा पानी ही नहीं बल्कि सोना और चांदी भी उगलने लगी है। दर्जनों की तादाद में बच्चे, बूढ़े, जवान और खवातीन किस्मत आजमाने पहुँच गए। सोने की तलाश में आने वालों ने कॉजवे से मुत्तसल ज़मीन को मुख्तलिफ मकामात पर छोटे बड़े गड्ढे बनाए हैं, जहां से निकलने वाली मिट्टी को जाली से छाना जाता है ताकि सोने चांदी के ज़रात मिल सकें। सोने चांदी की तलाश में आने वालों का कहना है कि शहरी सुरजानी, न्यू कराची, शेरशाह, नागन और कोरंगी के मुख्तलिफ इलाकों से पहुँचे हैं। मेरे को 3-4 दिन हुआ है, 3-4 दिन हुआ इधर आया, कचरा बचरा रोजगार नहीं है। मैंने बोला जाके कोई कबाड़ वबाड़ ढूंढूं। पहले जले हुए कचरों में ढूंढ रहे थे, अभी हम लोग इसमें आ गए। बोले इसमें लोहा, तांबा, पीतल निकल रहा है, कम रोजी बन रहा है, मगर क्या करें, कुछ नहीं मिला है, ऐसे गरीब है, क्या करे फिर। तो ये हाथ आपके खराब हो रहे हैं, तो आपको हाथों में जलन नहीं हो रही? कांच भी है, इसमें कांच लग जाएगा तो लग तो गया है। शहरियों का कहना, मिट्टी से सोने के ज़रात, पीतल, लोहा और दीगर अशिया निकल रही हैं। सोने की तलाश में आने वाली एक खातून का कहना था कि काम मुश्किल है, हाथ भी जख्मी होते हैं। ये बहुत पुराना कचरा पड़ा हुआ है, यहाँ पर काफ़ी टाइम का है। तो हम लोग तो यहाँ से बाइक कोरंगी से आ रहे हैं। रोज के किधर पैसे जमा होते हैं, या हफ्ते का हम लोग हिसाब किताब अपना करते हैं। कोई नहीं लेके आए, सारे हम अपनी मर्जी से आए हुए यहाँ पर। जी, पैसे वगैरह कितने बन जाते हैं? पैसे यहाँ पर कोई नहीं बनते, यहाँ पर अपनी मजदूरी बनती है। कितनी मजदूरी? यही 600-700 रुपये बन जाता है रोज की। सोने की तलाश में आने वाले कुछ लोगों का कहना है कि दरियाए मलीर हर तरह से जरखेज है, कुछ नहीं तो कम से कम लोहा वगैरह जरूर मिलता है, जिसे जमा करके कबाड़े को फरोख्त करते हैं। ताहम नदी से मुत्तसिल जगह पर कीचड़ और बड़े गड्ढे किसी हादसे का भी सबब बन सकते हैं, लेकिन इंतजामिया को कोई ख्याल नहीं है। कैमरामैन मन्नान के हमरा उसामा मलिक, सिटी 21।
چیئرمین متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کے فنڈ سے یاسین آباد قبرستان سے کمفرٹ سوسائٹی تک 18 انچ سیوریج لائن کا کام شروع۔ سیوریج کی لائن ڈالنے کے بعد یاسین آباد سمیت کئی علاقوں کو گندے پانی سے نجات ملے گی۔ محمد حماد کی رپورٹ۔ کراچی میں انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے متحدہ پاکستان بھی میدان میں آ گئی۔ خالد مقبول صدیقی کی خصوصی فنڈ سے ایف بی ایریا UC 6 میں سیوریج لائن کا کام شروع۔ یاسین آباد قبرستان کے 1200 فٹ روڈ پر 18 انچ کی لائن ڈالی جا رہی ہے، جس سے گلشن شمیم، محمدی کالونی، بھنگوریا گوٹ کے عوام کو بھی گندگی اور غلاظت سے نجات مل جائے گی۔ سیوریج لائنوں کے مرمتی کام پر علاقہ مکینوں اور سماجی حلقوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا اور امید ظاہر کی کہ سیوریج لائن کا کام مکمل ہونے کے بعد سڑک کی تعمیر بھی کر دی جائے گی۔ یہاں پہ شدید سیوریج کی وجہ سے بہت مسئلہ تھا، بارش کا پانی کھڑا ہو جاتا تھا، پھر سیوریج کی لائنیں خراب ہو جاتی تھی۔ قبرستان کے جانے کا راستہ ہے الخلیج، محمدی، بھنگوری گوٹ جیسا علاقہ ہی بہت پریشان تھا، اور یہ ابھی 18 انچ کی ہم لائن ڈال لیں 1000 فٹ، تو اس سے سیوریج کا ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آبادی بڑھ گئی ہے اس علاقے کے اندر، تو اس وجہ سے ہم نے نئی سیوریج کی لائن ڈال لیں 1000 فٹ۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی بھائی کے فنڈ سے کام ہو رہا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہ ساری لائنیں بیٹھ گئی ہیں، آئے دن جب یہاں پہ روڈ ڈلتے تھے اس کے بعد وہی سیوریج کا پانی کھڑا ہوتا تھا اور وہ گڈھوں کی شکل اختیار کر لیتا تھا، اور آنے والے وقتوں میں لوگوں کو پتہ نہیں چلتا تھا، رات دیر اس میں بائکیں کبھی گر جائیں، کبھی فیملیز گر جائیں، کبھی گاڑیوں کے ایکسل ٹوٹ جائیں، تو بہت سارے ایسے واقعات یہاں پر پیش آئے۔ یاسین آباد قبرستان کی یہ سڑک 4 دفعہ تعمیر ہو چکی، لیکن بارش کے بعد اور سیوریج کے پانی کے باعث یہ سڑک دھنس جاتی ہے۔ مکینوں نے امید ظاہر کی کہ اب کی بار سڑکوں کی مرمت بھی بہتر انداز میں ہوگی تاکہ گندگی اور دھول مٹی سے نجات ملے۔ کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ محمد حماد، سٹی 21۔ شہر میں ترقیاتی منصوبے شہریوں کو عذاب میں مبتلا کرنے لگے۔ BRT ریڈ لائن صفورہ چورنگی کے مقام پر سیوریج کا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ میمن اسپتال، ڈاؤ اوجھا کیمپس اور اطراف کے علاقوں کے مکین اذیت کا شکار ہو گئے۔ محمد خورشید رحمانی کی رپورٹ۔ شہر میں میگا پروجیکٹ شہریوں کا امتحان لینے لگے۔ BRT ریڈ لائن صفورہ چورنگی کے مقام پر سیوریج کا نظام جواب دے گیا۔ میمن اسپتال، ڈاؤ اوجھا کیمپس اور اطراف کی سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی۔ علاقے میں واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی جانب سے سیوریج لائنوں کا کام تو جاری ہے، تاہم ترقیاتی کاموں میں تاخیر سے مکین بھی اذیت کا شکار ہو گئے۔ اطراف کے علاقوں میں کاروبار بھی متاثر ہو گیا۔ شہری کہتے ہیں کہ زندگی عذاب ہو گئی۔ تاجروں نے بھی شکوہ کیا کہ کاروبار کرنا مشکل ہو گیا، دکان کا کرایہ کہاں سے ادا کریں۔ حکومت سے ہم اپیل کر رہے ہیں کہ یہ روڈ BRT کا کام تھوڑا تیزی سے چلائے، اور یہ سیوریج کا پانی مین مسئلہ ہے، اس میں کوئی بھی جو ہے نا شہری نہیں جا سکتا ہے، کیونکہ کسٹمر آپ کو پتہ ہے نا جہاں پانی کڑا ہو وہاں پہ کسٹمر جا ہی نہیں سکتا ہے۔ بہت پریشانی ہو رہی ہے، یہ تم دیکھ سکتے ہو بیک سائڈ ہے میرے، اتنا ٹریفک ہو رہا ہے نا، ہمارا دیکھو دکان پہ کوئی بھی کسٹمر نہیں کرا، پورا مارکیٹ نا خالی پڑا ہوا ہے، ایک دکان کا کرایہ 1.5 لاکھ روپے، کام نہیں ہے۔ کل سے ادھر بھی سیوریج کا پانی آ گیا۔ بہت تکلیف سے گزر کے آئی ہوں میں، میرے سارے کپڑے، شوز، اسکوٹی، سارا کچھ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ کراچی ہے یا کوئی ہم کسی گٹر میں رہ رہے ہیں۔ سیوریج کا پانی کیا کہیں گے سر، اس میں تو پریشان ہے پورے صفورہ اور اس علاقے کے جتنے بھی مکین ہیں، اور بڑی پرابلم ہو رہی ہے، تقریباً ایسا لگ رہا ہے سیلاب کی صورتحال ہے۔ ارباب اختیار کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد سیوریج کی لائنوں کا کام حکمت عملی کے ساتھ مکمل کریں تاکہ عوام کو مشکل سے بچایا جا سکے۔ کیمرامین شازیب رضا کے ہمراہ محمود خورشید رحمانی، سٹی 21۔ گلبرگ ٹاؤن کو آلودگی سے پاک، سرسبز و شاداب بنانے کا عزم۔ چیئرمین نصرت اللہ کی ہدایت پر درجن سے زائد پارکوں پر ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا۔ درے شہوار کی رپورٹ۔ آلودگی سے پاک، سرسبز و شاداب اور قدرتی ماحول و تفریح کے مواقع سے بھرپور گلبرگ ٹاؤن میں بیک وقت 12 سے زائد پارکوں میں ترقیاتی کاموں کا آغاز ہو گیا۔ گلبرگ ٹاؤن کے چیئرمین نصرت اللہ کا کہنا ہے کہ صرف پارکس کی تعمیر نہیں بلکہ ایک گرین اور کلین گلبرگ کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ ہمارا مقصد صرف تفریح نہیں بلکہ ماحول کو بہتر بنا کر صحت مند معاشرہ تشکیل دینا ہے۔ اور صرف یہ پارکوں کی بحالی نہیں ہے بلکہ پارکوں کو ان کی جو اصل کہتے ہیں حالت ہے اور اس کے جو انگریڈینٹس کہہ لیں یا اس کے جو لوازمات ہوتے ہیں وہ بحالی ہے، ایک مکمل بحالی جس میں روشنیوں کی تنصیب کا معاملہ ہے، اور اس کے علاوہ بینچز ہیں، جھولے ہیں، اور اس کے علاوہ گرین ایریاز ہیں،
اور یہ اس کے اندر جو ہے جاگنگ ٹریکس موجود ہیں. اور سب سے اہم بات کہ گلبرگ ٹاؤن نے ایک نیا آئیڈیا جو پارکوں میں دیا وہ دبئی اور ترکی کے طرز کے اوپر، وہ ہمارا اوپن ایئر جم ہے الحمدللہ، جس کو دیگر ٹاؤنز بھی جو ہے فالو کر رہے ہیں. ٹاؤن کے مکین بھی چیئرمین نصرت اللہ کی کارکردگی سے خوش. مکینوں نے ٹاؤن چیئرمین کے اس اقدام کو سراہا اور کہا کہ یہ پہلا موقع ہے کہ گلبرگ ٹاؤن میں پارکس کو نئے سرے سے ترقی دی جا رہی ہے. تہہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں وہ لوگ. پہلے پارک کی حالت کیا تھی اور اب بہت اچھی کر رہے ہیں. پوری گلیاں بنا دی، پوری روڈ بنا رہے ہیں یہ لوگ، اور جتنا بھی ان کا شکر ادا کرنا ہمیں کرنا چاہیے ہم کر رہے ہیں ان کا نا، اور ان کا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں. ہم جماعت اسلامی والوں کے ساتھ ہیں کیونکہ ہمیں کام ان کا نظر آ رہا ہے. یہ پروجیکٹ صرف آج کی نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کی صحت مند زندگی کی ضمانت ہے. گلبرگ ٹاؤن کی یہ کوشش کراچی کے دیگر ٹاؤنز کے لیے بھی ایک مثالی ماڈل بنے گی. کیمرہ مین امجد کے ساتھ درش شہوار، سٹی 21 نیوز. سول اسپتال آکسیجن لائن کے اپ گریڈیشن کا افتتاح کر دیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی پیپلز پارٹی رہنما سینیٹر وقار مہدی نے کہا کہ اسپتال کو مزید بہتر بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. ابراہیم رند کی رپورٹ. سول اسپتال میں آکسیجن لائن کی اپ گریڈیشن کا افتتاح. تقریب میں پیپلز پارٹی کے رہنما سینیٹر وقار مہدی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. وقار مہدی نے کہا کہ حکومت سندھ صحت پر بھرپور کام کر رہی ہے. انہوں نے صحافیوں کو سندھ کے اسپتالوں کا دورہ کرنے کی بھی دعوت دی. امپرومنٹ کی ضرورت ہر شعبے میں رہتی ہے. امپرومنٹ یہاں بھی جیسے آپ دیکھا کہ انہوں نے امپرومنٹ کی ہے یہاں بڑا ماشاءاللہ زبردست طریقے سے یہاں امپروو ہوا ہے. جناح میں بھی تو جناح کیونکہ ایک بہت بڑا اسپتال ہے، پریشر ہے، بہت پیشنٹ آتے ہیں وہاں جو ہے کوشش کریں کہ وہ بھی جہاں بھی کمزوری ہے، مسائل ہیں، خامیاں ہیں اس کو ہم دور کریں انشاءاللہ. لوگوں یہ جو منسٹر صاحبہ نے بھی اس کا نوٹس لیا ہے، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ فری آف کاسٹ جو ہے وہاں طبی سہولیات ملتی رہیں. اس موقع پر ایم ایس سول اسپتال ڈاکٹر خالد بخاری نے کہا کہ آکسیجن لائن لگنے سے وقت اور پیسہ محفوظ ہوگا اور مریضوں کو بہتر سہولتیں میسر ہوں گی. پہلے یہ تھا کہ جب لیکیج بھی بہت زیادہ تھی، جب پرانی لائنیں ہوتی ہیں تو لیکیج ہو جاتی ہے. اچھا لیکیج ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ جب مین ہمارا جو آکسیجن جو ہے سسٹم ہے یہاں پر سے یہ ان ہوتا ہے، آ کے روزانہ آ کے ان ہوتی ہے گاڑی اس میں ڈالتی ہے، تو وہاں سے لے کر جو یہاں تک جاتا تھا وہاں سے کافی لیکیج تھی اور اس سے ایکسٹرا جو ہے ہمارے پاس پیسے ہمارے ایکسٹرا پیسے جایا تھے اس میں. اور اب ہم نے وہ جو سسٹم سارا ہم نے جو پرانی لائنیں تھی پوری نکال دی ہیں، نیو لائنیں ڈال دی ہیں، تو اس سے ہمارا پیسے کا بھی بچت ہوگی. پہلے اگر فار ایگزامپل اگر 1 لاکھ روپے کی پر ڈے ہوتی تھی آکسیجن جاتی تھی تو اب یہ ہوگا کم سے کم 70%، ہمیں 70 تک 30% ہمیں اس میں بچت ہوگی. اس موقع پر اسپتال کے ایم ایس ڈاکٹر خالد بخاری نے کہا کہ اسپتال میں آئندہ چند ماہ میں مزید بہتر سہولتیں فراہم کی جائیں گی. کیمرامین فرحان عابد کے ساتھ ابراہیم، سٹی 21. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں بھونچال. پورا ہفتہ مندی کے سائے چھائے رہے. 100 انڈیکس میں 5892 پوائنٹس کی بڑی کمی ہو گئی. سرمایہ کاروں کے 750 ارب روپے ڈوب گئے. ماہرین کہتے ہیں کہ سرمایہ کاروں کے اعتماد کی بحالی کے لیے فوری اقدامات ضروری ہیں. اشرف خان کی رپورٹ. تجارتی خسارہ بڑھ گیا، معاشی اشاریے گر گئے. مندی کے طوفان کی لہریں سرمایہ کاروں کے 750 ارب روپے بہا لے گئیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں رواں ہفتے شدید مندی کا رجحان دیکھا گیا. کاروباری ہفتے کے دوران 100 انڈیکس میں 5892 پوائنٹس کی کمی ہوئی، جس کے بعد انڈیکس 1,63,098 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا. اسٹاک ماہرین کا کہنا ہے کہ مسلسل تیزی کے بعد پروفٹ ٹیکنگ کے ساتھ ریجنل معاشی دباؤ اور تجارتی خسارے میں اضافے نے مارکیٹ پر منفی اثرات ڈالے. تھرو آؤٹ جو اگر آپ نیشنل کلیئرنگ کا ڈیٹا دیکھیں اس کے اندر انسٹیٹیوشنز کی مارکیٹ میں سیلرنگ رہی اور آپ دیکھیں کہ آبویسلی مارکیٹ اتنی ایور ہائی پہ آ گئی تھی اور یہاں پہ ڈیو بھی تھا پروفٹ ٹیکنگ اور آپ نے دیکھا پورے ویک کے اندر جو ہے نا کنٹینیوس مارکیٹ میں سیلرنگ رہی. مارکیٹ اپنے بہت پیک پہ تھی، اپنے ہسٹوریکل ہائی پہ تھی، تو مارکیٹ کو بھی کوئی ایسی چیز چاہیے تھی جس میں مارکیٹ تھوڑی مندی ہوئی. اسی وجہ سے تھوڑے لوگوں نے اپنا لوڈ جو تھا آف کیا ہے. یہ بھی ایک وجہ ہے کہ لوگوں نے اپنا مال جلدی جلدی بیچنا شروع کیا مندی کی ڈر سے. رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے کے دوران انڈیکس کی بلند ترین سطح 1,69,326 اور کم ترین سطح 1,62,411 پوائنٹس ریکارڈ کی گئی. سرمایہ کاروں کو شیئرز کی قیمتوں میں کمی سے تقریباً 750 ارب روپے کا نقصان ہوا اور مارکیٹ کیپٹلائزیشن 19,660 ارب سے گھٹ کر 18,910 ارب روپے تک آ گئی. ایک روز کی کمی کے بعد سونا پھر مہنگا ہو گیا. عالمی مارکیٹ میں سونا $21 اضافے سے $4,016 فی اونس تک پہنچ گیا، جس کے زیر اثر مقامی صرافہ مارکیٹ میں بھی قیمت بڑھ گئی. آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق 1 تولہ سونا $2100 مہنگا ہوا، جس کے بعد نئی قیمت 4,22,700 روپے فی تولہ ہو گئی. 10 گرام سونا $1,800 اضافے کے بعد 3,62,397 روپے فی تولہ ہو گیا.
चांदी की कीमत 5100 रुपए फी तोला की बुलंद तरीन सतह पर बरकरार। बैंक के नाम पर धोखेबाज सरगर्म, शहरी होशियार रहें। फोन या मैसेज पर खुद को बैंक नुमाइंदा जाहिर करने वाले जालसाज मुतहरिक हो गए। धोखेबाज ओटीपी, पिन कोड, पासवर्ड या मोबाइल नंबर मांगते हैं। ये सब आपका अकाउंट वेरीफाई करने के बहाने से करते हैं और असल मकसद रकम चोरी करना होता है। किसी को भी बैंक की मालूमात हरगिज मत दें। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी आवाम को खबरदार कर दिया। बैंक के नाम पर धोखाधड़ी से होशियार, स्टेट बैंक ने आवाम को खबरदार कर दिया। धोखेबाज अफराद फ़ोन या मैसेज के ज़रिए आपसे रब्ता करने की कोशिश करते हैं और ख़ुद को बैंक का नुमाइंदा जाहिर करते हैं। मरकज़ी बैंक के मुताबिक ये लोग OTP, पिन नंबर, पासवर्ड या मोबाइल नंबर मांगते हैं, ये कह करके कि आपका अकाउंट वेरीफाई किया जा रहा है। और इन धोखेबाजों का असल मकसद आपकी मोबाइल बैंकिंग तक रसाई हासिल करके आपकी रकम चोरी करना होता है। स्टेट बैंक के मुताबिक किसी को भी अपने बैंक की मालूमात हरगिज़ मत बताएं। बैंक की जानिब से कभी भी फ़ोन या मैसेजेस पर हसास मालूमात नहीं मांगी जाती। मरकज़ी बैंक के मुताबिक पुरसुकून रहें और किसी भी फौरी या गैर मामूली दरख्वास्त पर यकीन या अमल ना करें। कहा कि हर गैर मामूली दरख्वास्त की तस्दीक अपने बैंक की हेल्पलाइन या ब्रांच जाकर करें। धोखाधड़ी की सूरत में फौरी अपने बैंक को इत्तला दें। फ्रॉड के लिए इस्तेमाल होने वाले नंबर को रिपोर्ट करें। अशरफ खान, सिटी 21। वफाकी वज़ीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी का दौरा किया। उन्होंने कहा कि वोट उसे दें जो आवाम का दर्द समझता हो, जिसने बस में सफ़र किया हो। वफाकी वज़ीर ने सिंध में तालीम पर कम खर्च होने का भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट देखिए। वफाकी वज़ीर तालीम की खरी खरी बातें, सिंध में तालीम पर कम सरमायाकारी पर तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर कर दिए। आवाम से साफ कह दिया कि वोट उसे दें जिसने गुर्बत देखी हो। ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी में तकरीब तक़सीम इनामात का इनेकाद किया गया, जिसमें वफाकी वज़ीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। बोले, पाकिस्तान में मुआशी नहीं बल्कि नियतों का बहरान है। उनका कहना है कि हम ऐसे दौर में दाखिल हो चुके हैं जहाँ किस्मत का फैसला मशीनें करेंगी। इस वक्त पाकिस्तान में जो ये बात भी मैं कई बार कह चुका हूँ, तो बार बार कहते हुए अच्छा नहीं, पाकिस्तान में तो कोई माशी बहरान नहीं है। पाकिस्तान में नियतों का बहरान है और ये नियतों के बहरान के होते हुए माशी बहरान दूर नहीं हो सकता। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने सिंध में तालीम पर कम सरमायाकारी पर तशवीश का इजहार किया। उनका कहना था कि 18वीं तरमीम के बाद तालीम के ज़्यादातर फंड सूबे के पास हैं, जबकि वफाक के पास सिर्फ दफा के लिए रकम बचती है। साथ ही ये भी कहा कि वोट उन्हें दें जिन्होंने गुर्बत देखी हो, जो अवाम का दुख दर्द समझते हों। ये सारा सेहत का और तालीम का पैसा सूबों को चला जाता है। वफाक के पास जो पैसा बचता है उसमें कर्जे की अदायगी और डिफेंस, 3 मदों में सिर्फ वफाक के बाद बचता है। सारा फंड 18वीं तरमीम के बाद सूबों को चला जाता है। जो सबसे अमीर सूबा है वो सिंध है। तकरीब के अख्ताम पर वफाकी वजीर ने फोकल पर्सन्स और तलबा में चेक भी तकसीम किए। पाकिस्तान लाइफस्टाइल फर्नीचर एक्सपो में दीदा ज़ेब खूबसूरत फर्नीचर मेले का दूसरा दिन। 100 से ज़ायद ब्रांड्स की मसनूआत नुमाइश के लिए पेश। शहरियों ने कहा कि यह एक्सपो न सिर्फ फर्नीचर की नुमाइश बल्कि हमारे लाइफस्टाइल को अपग्रेड करने का बेहतरीन मौका है। रुकन कौमी असम्बली मिर्ज़ा इख्तियार बेग और सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह ने भी नुमाइश का दौरा किया। वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट। खूबसूरत सोफा सेट्स, जदीद बेडरूम्स, दिलकश डेकोरेशन पीस और मुनफरिद किचन सेट्स सब एक ही छत तले कराची एक्सपो सेंटर में, जहां पाकिस्तान लाइफ स्टाइल फर्नीचर एक्सपो ने शहरियों को अपने शहर में जकड़ लिया है। कराची एक्सपो सेंटर में जारी पाकिस्तान लाइफ स्टाइल फर्नीचर एक्सपो के दूसरे रोज भी भरपूर जोशो खरोश रहा, जहाँ मुल्क भर से आए 100 से जायद मारूफ फर्नीचर ब्रांड ने शिरकत की। शहरियों की बड़ी तादाद ने खूबसूरत जदीद और मयारी फर्नीचर को खूब सराहा। बहुत ही खुशी हुई कि हमारे कराची में एक्सपो ये लगा है फर्नीचर्स का, जो अभी मैं खुद विजिट करके आया हूँ मैं। बहुत ही अच्छा है, कम प्राइस हैं, ये लोगों को आसानी भी होगी और ख़ास तौर पे सोफ़े वगैरह जो भी हैं वो भी क्वालिटी है, इसकी अच्छी क्वालिटी है। मैंने ना ट्रेन में बहुत ना मज़ा करा है और रनिंग भी करी है, मज़ा आया। रुकने कौमी असम्बली मिर्ज़ा इख्तियार बेग ने भी एक्सपो का दौरा किया और मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि अपने लाइफ स्टाइल को बेहतर बनाना चाहते हैं तो हमें पाकिस्तानी फर्नीचर को तरजीह देना होगी। मुल्क में तैयार होने वाला फर्नीचर आलमी मयार पर पूरा उतरता है। अगर आपने लाइफ स्टाइल अपना एक बेहतर बनाना है तो पाकिस्तान का फर्नीचर जो है उसको आप इस्तेमाल करें।
اور جو چیز خوش آئند ہے وہ یہ کہ جتنی کمپنیاں باہر سے پہلے فرنیچر امپورٹ کرتی تھیں ان کمپنیوں نے ان باہر کی کمپنیوں بالخصوص ترکی کے ساتھ جوائنٹ وینچر کریں اور اب وہ وہی برانڈ جن کو وہ امپورٹ کرتے تھے وہ اب پاکستان میں مقامی سطح پہ بنایا جا رہا ہے۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ نے فرنیچر ایکسپو کے نکات کو خوشایند قرار دیا۔ پاکستان لائف اسٹائل فرنیچر ایکسپو نہ صرف ایک نمائش ہے بلکہ ایک نیا ٹرینڈ ہے جو شہریوں کو ایک چھت تلے تمام فرنیچرز کی ورائٹیز فراہم کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ کیمرہ مین محمد حارث کے ساتھ بسیم افتخار، سٹی 21۔